बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज दो बड़े इंतहाई अहम केसेस हैं जिसके मुतल्लिक आपको आगाह करना है। उन केसेस से मुतल्लिक तफसील से आपसे बात करनी है और आपको बताना है कि इन केसेस का मुस्तक़बिल क्या होगा और इन केसेस से मुतल्लिक जो फैसले आए हैं या जो ट्रायल आगे बढ़ने जा रहा है इसका असर क्या पड़ सकता है मुल्की मामलात पर। आज सबसे बड़ा और अहम फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, जिसमें जो सानिया 9 मई के मुकदमात थे, जो सानिया 9 मई के मुकदमात में मुलव्वस मुल्ज़मान थे, उनका ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में चलाने के हवाले से परमिशन दे दी गई है। मिलिट्री कोर्ट्स को अलाउ कर दिया गया है कि वो इन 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 केसेस का ट्रायल करें, इन मुकदमात का, इन मुल्ज़मान का ट्रायल करें और जो है वो केस को आगे बढ़ाएँ। आपके इल्म में है कि कुछ अर्सा कबल मिलिट्री कोर्ट्स से मुतल्लिक एक फ़ैसला आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ही, जिसमें एक हुक्म इम्तना जारी किया गया था कि मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन का ट्रायल नहीं हो सकता। अब इससे हुआ क्या था? इससे हुआ ये था कि जिन मुकदमात को मिलिट्री कोर्ट्स मुंतकिल किया गया था, वो उनका ट्रायल जो है वो मुअल्लक़ हो गया। वो किसी जगह पे किसी कोर्ट में जो है उनका ट्रायल नहीं हो पा रहा था और वो मुल्ज़मान जो गिरफ़्तार हुए थे वो उसी तरह जेलों में पड़े हुए हैं, जिनका कहीं पे ना तो कोई मुकदमा किसी कोर्ट में ज़ेर समाअत है और ना कोई मिलिट्री कोर्ट्स में उनके मुकदमात जो है वो चल सकते थे, क्योंकि उनके मुकदमात जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में मुंतकिल हो चुके थे। इसलिए उनके मुकदमात का ट्रायल भी जो है वो सिर्फ मिलिट्री कोर्ट्स में ही हो सकता था। लेकिन चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म इम्तना जारी किया हुआ था, इसलिए इन मुल्ज़मान का जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो पा रहा था, जो कि अब इस फैसले से ये ट्रायल शुरू हो जाएगा। बहुत बड़ा फैसला है सानिया 9 मई के हवाले से, बहुत बड़ा फैसला है उन मुल्ज़मान के हवाले से जो इन मुकदमात में मुलव्वस थे, और उनके मुस्तक़बिल का फ़ैसला होना, उनके मुकदमात का फ़ैसला होना जो है उस इस हवाले से एक बड़ी अहम पेशरफ़्त है, जिससे जो है वो ये चीज़ें आगे बढ़ेंगी। अब किन मुकदमात का जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट में होने जा रहा है, आपको ये भी बता दें। तकरीबन 200 से ज़ायद ऐसे मकामात थे जिनको निशाना बनाया गया, जो मिलिट्री तनसीबात थीं, जो फ़ौजी तनसीबात थीं, उन्हें निशाना बनाया गया था सानिया 9 मई के दौरान, 10 मई के दौरान, और वहाँ पर जलाओ-घराओ किया गया था। सिर्फ़ उन अफ़राद का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स मुंतकिल किया गया था। उन मुकदमात में मुलव्वस अफ़राद का जो केस है वो मिलिट्री कोर्ट्स मुंतकिल किया गया था, जो डायरेक्ट मिलिट्री इंस्टॉलेशन पर हमलों में मुलव्वस थे, जो डायरेक्ट जो है वो मिलिट्री इंस्टॉलेशन पर हमलों में मुलव्वस पाए गए थे और उनके शवाहिद भी मौजूद थे। अब इन मुकदमात का फ़ैसला जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में होगा, और एक और आम जो तासुर सोशल मीडिया पर या बाकी जो तहरीक-ए-इंसाफ़ के जो हैंडल्स हैं वो पैदा करने की कोशिश कर रहे थे, इब्हाम पैदा करने की कोशिश की जा रही थी कि मिलिट्री कोर्ट्स में जो मुल्ज़मान हैं उनको किसी किस्म के राइट्स नहीं होते, उनके हकूक़ जो है वो सलब हो जाते हैं, और जो मुल्ज़मान को राइट्स मिलते हैं, जो वकील करने का हक़ है या अपील करने का हक़ है, वो उन्हें फ़राहम नहीं किया जाएगा। हमने बात की मुख़्तलिफ़ कानूनी माहिरीन से, हमने मिलिट्री कोर्ट्स की तश्कील का भी जायज़ा लिया, और जो कंसर्न लोग हैं उनसे भी हमने रब्ता किया, तो उसमें और फिर एक सुप्रीम कोर्ट में वज़ारत दिफ़ा की तरफ से एक तफ़सीली रिपोर्ट भी जमा करवाई गई थी, जिसमें ये बताया गया था कि जिन मुकदमात का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स में शुरू होगा, उन मुकदमात में मुलव्वस मुल्ज़मान को वो तमाम कानूनी हक़ जो है वो हासिल होते हैं, जो कि एक आम सिविलियन कोर्ट में किसी भी मुल्ज़िम को कानूनी हक़ जो है वो उसको मिलता है। लाइक मिलिट्री कोर्ट्स में जिन मुल्ज़मान के मुकदमात का ट्रायल होगा, उन्हें बिल्कुल अपना वकील करने का हक़ हासिल होगा। अगर मिलिट्री कोर्ट्स से उनका फ़ैसला आता है तो उन्हें उस फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील करने का भी हक़ हासिल होता है, जिसे वो हाई कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं और फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी इसे चैलेंज किया जा सकता है।
تو اس طرح اب یہ جو ٹرائل ہیں وہ شروع ہو جائیں گے، اور ان مقدمات جو کہ لٹکے ہوئے تھے ہوا میں، ان کا کوئی نہ کوئی فیصلہ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا۔ دوسرا بڑا اہم کیس جو ہے وہ سائفر سازش کیس ہے کہ آج سابق وزیر اعظم، سابق چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب پر جو ہے وہ فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ اور یہ سائفر سازش کیس آپ کے علم میں ہے کہ وہ کیس ہے جس میں انہوں نے 27 مارچ 2022 کو، جب وہ وزیر اعظم تھے، انہوں نے اسلام آباد کے ایک جلسہ میں وہ سائفر لہرایا تھا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے خلاف امریکی سازش جو ہے وہ ہو رہی ہے، اور امریکہ سازش کر رہا ہے، اور یہ وہ سائفر ہے، یہ وہ خط ہے جو امریکہ کی طرف سے آیا ہے، اور امریکہ نے ہمیں دھمکی دی ہے اور ہمارے خلاف سازش کی جا رہی ہے کہ ہماری حکومت کو گرا دیا جائے گا یا ہمیں دھمکایا جا رہا ہے۔ اب اس خط میں اس جو ایک خط لہرایا گیا، اس میں کیا تھا؟ وہ خط کیا تھا؟ وہ سائفر تھا جو ڈی کوڈ ہوا تھا، یا امریکی خط تھا، یا کیا چیز تھی؟ لیکن سابق وزیر اعظم نے اس خط کو لہرا کر یہ بتایا تھا قوم کو کہ یہ وہ سائفر ہے، یہ وہ خط ہے جو ہمیں بھجوایا گیا ہے، اور جس میں یہ اس سازش کا ذکر ہے، اور اس سازش کے تحت جو ہے ہماری حکومت کے خلاف جو ہے امریکی گورنمنٹ ہمیں دھمکیاں دے رہی ہے۔ اب سائفر، ظاہری بات ہے، سابق وزیر اعظم جو ہے عمران خان اس وقت وزیر اعظم تھے۔ سائفر جو ہے وہ جب بھی کوئی آپ کے علم میں ہے، اور یہ طریقہ کار جو ہے وہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب یہاں پہ جو ایمبیسیز ہیں، امریکی ایمبیسی ہے، یو کے کی ایمبیسی ہے، یہاں پہ سفارت خانہ ہے، فرانس کا ہے، یورپ کے مختلف ممالک کے سفارت خانے ہیں یہاں پر، تو جو سفیر ملاقاتیں کرتے ہیں ہمارے فارن آفس کے حکام سے، یا ہمارے کسی وزیر سے ملتے ہیں، تو وہ ایک رپورٹ جنریٹ کرتے ہیں جس میں اپنے ملک کو بتایا جاتا ہے کہ ہماری آج جو ہے وہ سیکرٹری خارجہ سے ملاقات ہوئی ہے، یا آج جو ہے وہ ہماری فلاں منسٹر سے ملاقات ہوئی ہے، اس میں یہ چیزیں ڈسکس ہوئی ہیں۔ تو یہ ایسی ہی ایک ملاقات کا ایک احوال تھا جو ہمارے امریکہ میں ہمارے سفیر کی ایک ملاقات ہوئی تھی، اور انہوں نے اپنی حکومت کو اس ملاقات کے حوالے سے بتایا تھا۔ وہ ایک سائفر ہوتا ہے جسے ڈی کوڈ کیا جاتا ہے، اور یہ سائفر ڈی کوڈ کر کے بھجوایا گیا وزیر خارجہ کو، اور پھر وزیر خارجہ نے یہ سائفر بھجوایا، حوالے کیا جو ہے سابق وزیر اعظم عمران خان کے۔ اب وہاں سے یہ معاملہ جو ہے، چونکہ یہ سیکرٹ ڈاکومنٹ ہوتا ہے، پبلک نہیں ہوتا، اور نہ ہی اسے پبلک کیا جا سکتا، کیونکہ یہ اسٹیٹ سیکرٹ چیزیں ہوتی ہیں، جو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، اس لیے اسے پبلک جو ہے وہ نہیں کیا جاتا، اور صرف وزیر اعظم یا وزیر خارجہ یا متعلقہ حکام، جیسے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں بھی یہ معاملہ زیر غور آیا تھا۔ تو اب وزیر اعظم کی ذمہ داری تھی کہ وہ اس سرکاری ڈاکومنٹ کو، اس سیکرٹ ڈاکومنٹ کو پڑھ کر یا اس پر کوئی انسٹرکشن دے کے اسے واپس وزارت خارجہ بھجواتے، جو کہ بیسیکلی کسٹوڈین تھی اس سائفر کی، اور جو ہے وہاں پر یہ سائفر جو ہے وہ تمام سائفر جہاں پوری دنیا سے جو ہمارے سفیر، ہمارے سفارت خانے جو ہے بھجواتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ ایک خاص ونگ ہے، اس میں یہ سارے موجود ہوتے ہیں۔ اب یہ معاملہ جب سائفر گم ہوا، اور سابق وزیر اعظم کے سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان نے بھی یہ بیان دیا، گواہی دی کہ یہ سائفر جو ہے وہ آخری وقت تک سابق وزیر اعظم عمران خان کے پاس تھا۔ تو جب پوچھا گیا ڈیورنگ انکوائری ایف آئی اے نے، اور جب یہ کیس بنا، تو خان صاحب نے یہ فرما دیا کہ مجھ سے یہ سائفر گم ہو گیا ہے، میرے علم میں نہیں ہے۔ تو یہ وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے جس کا کیس ابھی چل رہا ہے، اور سائفر سازش کیس میں آج اڈیالہ جیل میں تحریک انصاف کے سابق چیئرمین عمران خان پر، اور شاہ محمود قریشی سابق وزیر خارجہ پر جو ہے وہ فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ اب اس فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی جو ہے، اس میں ان کے خاندان کے لوگ بھی شامل تھے، انہوں نے یہ کارروائی سنی، اور اس میں باقی لوگ بھی اس موقع پر موجود تھے۔
اس میں دونوں ملزمان نے جو ہے وہ صحت جرم سے انکار کیا ہے۔ جو چارج شیٹ پیش کی گئی سامنے کورٹ نے پڑھ کے سنائی انہیں، اور جو انہیں چارج شیٹ کیا گیا اس پر دونوں ملزمان نے، عمران خان نے بھی اور شاہ محمود قریشی نے، اس سے انکار کیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جب یہ فرد جرم عائد کر دی گئی ہے تو نیکسٹ ڈے کے لیے پھر سماعت جو ہے وہ رکھی گئی ہے۔ اب ٹرائل جو ہے وہ بڑا سپیڈی ٹرائل ہوگا، ہمارے جو ذرائع بتا رہے ہیں، اور جو طریقہ کار ہے کورٹ کا کہ جب فرد جرم عائد ہو جاتی ہے تو پھر جو گواہان ہیں وہ پیش ہوتے ہیں، پھر ان گواہان کی روشنی میں جو ہے یہ فیصلہ جو ہے وہ صادر کیا جاتا ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ اس کیس کا فیصلہ کب تک آتا ہے، لیکن توقع یہ ہے کہ کچھ ہی عرصے میں اس کیس کا فیصلہ، معاف کیجیے گا، اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا، اور یہ چیزیں جو ہیں وہ ساری قوم کے سامنے آ جائیں گی۔ اس سے پہلے بھی توشیخانہ کیس میں عمران خان کو سزا ہے، اور اب جو ہے اگر یہ سائفر سازش کیس میں بھی سزا ہوتی ہے تو پھر تحریک انصاف کے سابق چیئرمین عمران خان کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔